کا انعام اس بچی کو دیا گیا ہے۔ اس کی حوصلہ افزائی کے لیے بہت ہی اچھے ترنم کے اندر بہت ہی اچھے انداز میں نعت پاک کو پڑھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بچی کو قبول فرمائے، اس کے پڑھنے کو قبول فرمائے، ان کی محنتوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ الحمدللہ بچوں کا یہ پروگرام ہمارا ختم ہو گیا ہے۔ ماشاءاللہ اس بچی نے جو نعت پڑھی ہے تو میں سمجھتا ہوں سبھی کے دل کی خواہش ہوگی اور میرے خود کے دل کی خواہش ہے، اور بڑی درد بھری آواز اور بڑے ہی دل پر لگنے والے الفاظ سے بھرپور یہ نعت ہے، اور پیچھے سے بھی مطالبہ ہوا ہے کہ اس نعت کو پھر سے پڑھوایا جائے، تو اس بچی سے ہم کہتے ہیں، گزارش کرتے ہیں کہ بیٹا ایک دفعہ پھر سے سنا دیجیے یہ نعت۔ فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہی ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے اور گلیوں میں قصداً بھٹک جائیں گے، ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے، جیسے ہی سبز گنبد نظر آئے گا، بندگی کا کرینہ بدل جائے گا، سر جھکانے کی فرصت ملے گی کسے، خود ہی پلکوں سے سجدے ٹپک جائیں گے، نام آقا جہاں بھی لیا جائے گا، ذکر ان کا جہاں بھی کیا جائے گا، نور ہی نور سینوں میں بھر جائے گا، سادی محفل میں جلوے لپک جائیں گے،
फासिलों को तकल्लुफ़ है हमसे अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह बेटी, अपना इनाम ले जाओ। माशाअल्लाह बहुत ही इनामात से नवाजा गया है। जनाब इरशाद सिद्दीकी साहब की तरफ से 100 रुपये का इनाम, और मस्तूरात की तरफ से अंदर से आए हैं 50 रुपये। जनाब मजीद भाई इंजीनियर साहब की तरफ से 500 रुपये का इनाम। जनाब तौफीक साहब की तरफ से जो साबिक सदर रहे हैं इस मस्जिद के, उनकी तरफ से 500 रुपये का इनाम इस बच्ची को दिया गया है। माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल फरमाए। जनाब उवैस हाशमी साहब की तरफ से 500 रुपये का इनाम। जनाब रेहान भाई की तरफ से 100 रुपये का इनाम। हाफिज़ निज़ाम साहब की तरफ से 100 रुपये का इनाम। जनाब हज़र अली साहब की तरफ से 100 रुपये का इनाम कबूल करें। नाटक कर रही हो तो शहजाद भाई पुलिस वालों की तरफ से 200 रुपये का इनाम इस बच्ची को दिया गया है। नाते पाक पढ़ने पर अल्लाह ताला कबूल फरमाए। बहुत ही अच्छे अंदाज में, अच्छे तरन्नुम में ये नाते पाक पढ़ रही थी, और तमन्ना हो रही है दिल के अंदर कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब को भी मदीने का दीदार करा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को भी मदीने पाक की ज़ियारत नसीब फरमाए। शहजाद भाई पुलिस वालों की तरफ से 500 रुपये का इनाम। इकबाल भाई की वालिदा की तरफ से 200 रुपये का इनाम इस बच्ची को नाते पाक। 300 रुपये का इनाम 300 तमाम बच्चों के लिए दिए हैं माशाअल्लाह, और 200 रुपये का इनाम इस बच्ची को दिया है। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। जनाब अदनान भाई की तरफ से 100 रुपये का इनाम। माशाअल्लाह बहुत ही काबिल मुबारकबाद हैं वो लोग जिन्होंने इनाम दिया है, और इन इनामात के ज़रिए से बच्चों की हौसला अफजाई होते रहना चाहिए। इन बच्चों को ये एहसास होगा कि हमने यकीनन कुछ अच्छा पढ़ा है जिसको तमाम लोगों ने सराहा है। अब हमारा ये प्रोग्राम जो बच्चों का प्रोग्राम था अल्हम्दुलिल्लाह बिफ़ज़्लिही तआला मुकम्मल हो चुका है। अर्ज़ आपसे ये करना है कि जैसा कि आपको मालूम है कि मदरसा अब्दुल नूर के इस जलसे के हमारे रूह रवां काजी शहर भोपाल हज़रत मौलाना काजी सैयद मुश्ताक अली साहब नदवी दामत बरकातुहुमुल आलिया हैं। आप किसी उज़्र की वजह से इस जलसे के अंदर शरीक न हो सके, और उज़्र भी कोई मामूली उज़्र नहीं बल्कि एक बड़ा उज़्र एक सानहा हिंदुस्तान के अंदर पेश आया। वो हसनी ख़ानदान के चश्मो चिराग जनाब हज़रत मौलाना जाफ़र मसऊद हसनी साहब जो है इंतकाल फरमा गए एक हादसे के अंदर, और वो 90 के नाज़िर आम भी थे नदवतुल उलमा के। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सब दुआ करते हैं उनकी मग़फ़िरत फरमाएँ। आप उनकी नदवे गए हुए थे और सफ़र से वापस आ रहे थे, ट्रेन भी लेट हो गई, और हज़रत काजी साहब के बहुत से प्रोग्राम भी थे। इसी महल्ले से हटकर एक मस्जिदुन नबी है, उसके अंदर भी आज तफसीर कुरान करीम का आगाज़ था, वहाँ भी नहीं आ सके। कुछ और भी प्रोग्राम थे, वहाँ भी मौलाना नहीं आ सके। और ख़ास तौर से जो मौलाना ने यहाँ आने का तय किया था, जब हम और कारी आमिर साहब आपसे जो है मिलने गए थे तज़ियात में, तो बहुत ही खुशी का इजहार किया था, बेइंतहा खुशी का इजहार किया था। और मकतब के जलसों के सिलसिले में
قاری صاحب بہت ہی فکرمند رہتے ہیں اور بہت ہی خوشی کا اظہار کیا تھا مولانا سے کہ انشاءاللہ ضرور حاضر ہوں گے، لیکن اس عذر کی وجہ سے جو آپ جلسے میں نہ آ سکے ان کا انہیں احساس ہے، اور مولانا نے یہ کہا ہے کہ انشاءاللہ آئندہ ضرور میں وعدہ کرتا ہوں کہ اس جلسے کے اندر ضرور آؤں گا۔ آپ تمام حضرات سے جو ہے میری گزارش کر دیجئے، میری درخواست پیش کر دیجئے کہ اس عذر کی وجہ سے میرا اس جلسے کے اندر آنا نہ ہو سکا۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ لہذا ہمیں قاضی صاحب کے نہ آنے پر تھوڑا سا افسوس ضرور ہے، لیکن مجبوری تھی، لیکن اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں علماء کی ایک جماعت کو لا کر بٹھا دیا اور علماء سے اس اسٹیج کو سجا دیا ہے۔ علماء کی زیارت کرنا بھی عبادت ہے، آپ کو دیکھنا بھی عبادت ہے، ان کی باتوں کو سننا بھی عبادت ہے، اس پر عمل کرنا بھی عبادت ہے۔ تو ہمارے سامنے شہر کے معزز اور علماء اکرام جو ہے یہاں پر تشریف فرمائے ہیں، انشاءاللہ ہم ان کے بیانات سے اور ان کے تجربوں سے انشاءاللہ جلد مستفید ہوں گے۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ، اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ اسٹیج پر جلوہ افروز معزز علماء، معزز سامعین، خواتین، طلباء، طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سب بہت دیر سے بچوں کے پروگرام کو سن رہے تھے، دیکھ رہے تھے کہ چھوٹے چھوٹے بچے، معصوم بچے ننھی منھی زبان میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں، دعائیں سنا رہے ہیں، احادیث مبارکہ سنا رہے ہیں اور دین کی معلومات آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ یقیناً جو ہے جو ہمارے سامنے نتیجہ ہے، اس کے پیچھے مدرسے کے ذمہ دار اور خاص طور سے حضرت مولانا مفتی عامر صاحب زلفی کی کاوش اور ان کی محنت کا نتیجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی اس محنت کو قبول فرمائے اور ان بچوں کو دین کا داعی اور اسلام کا سپاہی بنائے۔ میرے عزیزو، وقت بہت کم ہے، بس ایک بات ہمیں یہاں آپ سے عرض کرنا ہے کہ وہ یہ ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ تعلیم دو طرح کی ہوتی ہے۔ ایک تعلیم جو ہے دینی ہوتی ہے اور ایک تعلیم دنیاوی ہوتی ہے۔ تو دینی تعلیم کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں یہ تصور آتا ہے کہ وہ تعلیم جس میں قرآن پڑھایا جائے، حدیث پڑھائی جائے اور اسلامیات پڑھائی جائے، اور دنیاوی تعلیم کا جب نام آتا ہے تو ہمارے ذہن میں ہوتا ہے کہ بچے انگریزی پڑھیں، میتھ پڑھیں، سائنس پڑھیں اور آگے چل کر سروس کریں۔ تو ہمیں یہاں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا ہمارے لیے ایک وقتی ٹھکانہ بنایا ہے، تو دنیاوی تعلیم کا تعلق جو ہے دنیا سے ہے۔ تو ہمیں یہ بات سمجھنا چاہیے کہ دنیا کے اندر کتنے دن رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، کہ دنیا کی زندگی محض دھوکے کا سامان ہے، چند روز کی دنیا ہے۔ اس کے لیے ہم اتنی محنت کرتے ہیں، اتنی کوشش کرتے ہیں، اتنی جو ہے پریشانیاں اٹھاتے ہیں کہ میرے بچے کا مستقبل سنور جائے، اس کی جو ہے اس کو ترقی حاصل ہو جائے، اس کا مستقبل روشن ہو جائے، اس کو ایک اچھی جاب مل جائے، اور ہم آخرت سے جو ہے آنکھیں بند کرے ہوئے ہیں جہاں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے۔ دنیا کی زندگی کتنی ہے میرے عزیزو؟ 40 سال، 50 سال، 60 سال، اور اس کے لیے ہم اتنے سنگھرش کرتے ہیں، اتنی محنتیں کرتے ہیں، اتنی جدوجہد کرتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں، اور جہاں ہمیں ہمیشہ رہنا ہے اس کے تعلق سے ہم سوچتے ہی نہیں ہیں۔ اور دینی تعلیم کے ساتھ ہمارا وقت نہیں، ہم بتا دیں آپ کو کہ ہمارا کیا رویہ ہے اور کیا ہمارا جو ہے اس کے ساتھ سلوک ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ہم دنیاوی تعلیم کے لیے تو اسکول میں 6 گھنٹے ٹیوشن اور نہ جانے کیا کیا جتن کرتے ہیں، اور دینی تعلیم کے لیے 1 گھنٹہ پڑھا دیا، اور بس ہم اس پر سوچتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا جو ہے اسلام پر احسان کر دیا۔ تو میرے عزیزو، ہمیں یہ بات سمجھنا چاہیے کہ ہمارا اصل مقصد کیا ہے؟ آخرت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو کیوں نازل فرمایا؟ اس لیے نازل فرمایا کہ اس قرآن کے ذریعے سے ہماری دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی سنور جائے۔ اگر ہم جو ہے پیچھے جائیں اور صحابہ کے دور کو دیکھیں اور
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کو دیکھیں کہ قرآن پاک کا صحابہ پر کیسا اثر ہوتا تھا کہ ان کی زندگی میں ایک انقلاب آ جاتا تھا۔ حضرت عمر کا واقعہ ہمارے سامنے ہے کہ نعوذ باللہ کس نیت سے وہ حضور کو جو ہے نعوذ باللہ شہید کرنے کی نیت سے جاتے ہیں، لیکن قرآن کو سنتے ہیں تو زندگی میں انقلاب آ جاتا ہے، ان کی جو ہے دنیا بدل جاتی ہے۔ اسی طریقے سے حضرت طفیل بن عمرو دوسی کا جو ہے نام ہمارے سامنے آتا ہے کہ جب وہ مکے آئے تو مکے والوں نے اتنا ورغلا دیا کہ ہمارے یہاں ایک جو ہے کاہن ہے، ایک جادوگر ہے، نعوذ باللہ حضور کے بارے میں ان کی بات مت سننا، ان کا جادو تم پر چل جائے گا۔ انہوں نے اپنے کانوں میں روئی ٹھوس لی، لیکن جو ہے انہوں نے اپنے آپ سے کہا کہ تو ایک پڑھا لکھا آدمی ہے، شاعر ہے، ادیب ہے، لبیب ہے، سمجھدار ہے، سن کر تو دیکھ کیا کہ کلام پیش کرتے ہیں۔ اور جب قرآن کو سنا تو زندگی بدل گئی، انقلاب آ گیا۔ اور نجاشی کا واقعہ ہمارے سامنے ہے کہ حضرت جعفر طیار نے جب ان کے سامنے تقریر کی اور قرآن پاک کی جو ہے آیتیں پیش کی تو اس کی آنکھوں میں آنسو، عیسائی تھا، اس کے قرآن میں اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ رونے لگا اور زمین سے ایک تنکا اٹھا کر کہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لائے ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام جو دین لائے تھے اس میں اتنا بھی فرق نہیں تھا۔ تو یہ قرآن پاک کا اثر ہے۔ اور آج یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں قرآن پاک کی عظمت نہیں ہے، نہ خود پڑھتے ہیں اور نہ بچوں کو اس کی تعلیم کی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ صرف رمضان آتا ہے تو ہم سوچتے ہیں صاحب قرآن پڑھ لو اور یہ قرآن ختم کر لو، ہوگا یا ادا۔ تو یہ قرآن پاک کے ساتھ ہمارا سلوک اچھا نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قرآن پاک ہدایت بنا کر اتارا ہے، اس سے جو ہے ہماری بچوں کی زندگی میں بھی انقلاب آئے گا اور ہمارے اندر بھی انقلاب آئے گا۔ آج ہم روتے ہیں کہ بچے ہمارے جو ہے فرما بردار نہیں ہیں، ہمارے بچے بگڑ گئے ہیں، بچے ہاتھ سے نکل گئے ہیں، نافرمانی کر رہے ہیں، جوا کھیل رہے ہیں، سکہ کھیل رہے ہیں، نہ جانے کیا کیا۔ تو اس کی پھر بڑی وجہ کیا ہے کہ ہم نے ان بچوں کو قرآن کی تعلیم سے محروم رکھا، وہ بچوں کو بتایا نہیں کہ قرآن پاک کا کیا تقاضا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کیا بتاتا ہے، کیا سمجھاتا ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم بھی قرآن پاک کی طرف متوجہ ہوں اور قرآن پاک سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں، اور بچوں کی جہاں تک بات ہے ان کو جو ہے مکتب پابندی کے ساتھ بھیجیں اور اہتمام کے ساتھ بھیجیں اور اس کی عظمت اپنے دلوں کے اندر بٹھائیں، اور جو جہاں بھی یہ ہمارے دینی مکتب چل رہے ہیں، پڑھانے والے ہیں، ہم ان کے معاون بنیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کے اس ادارے کو بہت قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سے بہت ہی ادب کے ساتھ درخواست کر رہے ہیں کہ خاص طور سے مستورات ہماری مائیں بہنیں جو ہے بیٹھی رہیں۔ بیان ہوگا انشاءاللہ مولانا کا آخری، اور اس کے بعد جو ہے بچوں کو انعامات تقسیم کیے جائیں گے۔ جو اصل پروگرام کا جو ہے معاملہ ہے کہ انشاءاللہ بچوں کو ان کی حوصلہ افزائی کے لیے انعامات تقسیم کیے جائیں گے۔ تو تھوڑی دیر اور تشریف رکھیں، انشاءاللہ آپ کا یہ بیٹھنا نامہ اعمال میں لکھا جائے گا، نیکیاں بن کے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس کی عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد میں حضرت مولانا یعقوب صاحب جامعی دامت برکاتہم العالیہ امام و خطیب مسجد ننیوی صاحبہ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے مواعظ حسنہ سے ہم سب کو مستفیض فرمائیں۔ کرنا ہے آپ کے، ہم نے انعام میں سے نام کاٹ دیے ہیں نا، اور جو بولیں گے ان کے بھی انشاءاللہ ہم نام کاٹ دیں گے۔ اتنی دیر سے بہت مشکل ہے آپ کے لیے بیٹھنا، بچے ہیں، لیکن تھوڑی دیر کے بعد پروگرام سب ختم ہو گئے الحمدللہ۔ جو مرد حضرات ہیں ان سے بھی میری ادب سے گزارش ہے، مسورات بھی ہماری جو بیٹھی ہوئی ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ بس 10-5 منٹ کی اور بات ہے۔ نماز ہمارے یہاں 4:45 پہ ہوتی ہے، انشاءاللہ ہم 5 بجے پڑھ لیں گے، اور وہ انعامات تقسیم کرنے کے بعد اس کا میں اعلان کروں گا، پھر کتنے بج کر کتنے منٹ پہ نماز ہوگی انشاءاللہ۔ مولانا بیٹھے ہوئے ہیں، بزرگ ہیں ہمارے علاقے کے، اور اس وقت حضرت مولانا قاضی سید مشتاق علی ندوی صاحب کی نیابت اور ان کی نمائندگی کر رہے ہیں مولانا۔ خود ماشاءاللہ وہ خود بھی اپنا مقام رکھتے ہیں، لیکن قاضی صاحب نے جو ایک بڑا عذر ہمارے سامنے رکھا ہے، جو معذرت کی ہے، خیر عذر تو عذر ہی ہوتا ہے، تو مولانا ماشاءاللہ ان کی نیابت کر رہے ہیں، اور بھی دیگر علماء موجود ہیں۔ اب میں چاہتا ہوں کہ آپ حضرات کے سامنے بچوں کے انعامات کا اعلان کر دوں، تو بچوں کو آپ اپنی آنکھوں سے ان کی محنتوں کا ہم کیا معاوضہ دیں گے، آپ کیا معاوضہ دیں گے، لیکن یہ کہ ان چھوٹے چھوٹے انعامات سے بچوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ بے شک میں آپ حضرات میں جتنے بھی حضرات یہاں اس جلسے میں شرکت کرنے والے ہیں سب کا انتہائی جو ہے شکر گزار ہوں، ممنون ہوں۔ ہمارے جو معاونین ہیں، محسنین ہیں، جو ہمیشہ سے اور آج بھی جنہوں نے اس مدرسے کے اندر اس جلسے کے لیے تعاون کیا ہے،
कई लोग हैं, नाम लेना मुश्किल है वक्त की तंगी की बिना पर। मैं उन हजरात का दिल की तमाम तर गहराइयों के साथ शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला जो है आप हजरात की इन कोशिशों को, इस ताउन को कबूल फरमाए और आइंदा भी आप हजरात से इसी तरह के ताउन की उम्मीद है, इल्म दीन की खातिर और इल्म दीन के इन तलबा की खातिर। आप हजरात के सामने जो बच्चों के प्रोग्राम हुए हैं, तकरीबन 45 बच्चे हैं। उन 45 बच्चों के लिए हमने यहाँ पर 10 टॉप परफॉर्मर सेलेक्ट किए हैं। 10 टॉप परफॉर्मर सेलेक्ट किए हैं। उन 10 हम नाम तरतीब से लेंगे, हज़रत मौलाना के हाथों उनके इनामात को तकसीम किया जाएगा इंशाअल्लाह। जो बच्चे टॉप 10 परफॉर्मर्स हैं उनके लिए जो है ख़ास शील्डें हमने मंगवाई हैं। सबसे पहले हम उनको ये शील्डें हज़रत मौलाना याकूब साहब के हाथों से देना चाहते हैं। मैं नाम पेश करता हूँ आप हजरात के सामने। पहला और सबसे अच्छा जो प्रोग्राम है वो है आखिर में नात पढ़ने वाली नुसरा सुहैल, बेटा जल्दी से आ जाइए। दूसरा और तीसरा मरियम इनाया। भैया तीसरे नंबर पर हाफिज कफील साहब के बेटे मोहम्मद सुहैब, जिन्होंने कुरान पाक की सूरत की तिलावत की। चौथे नंबर पर फिरदौस शकील, जिसने दीन की अहमियत के उन्वान से बहुत शुरू में एक बहुत खूबसूरत बयान पेश किया। बेटा जल्दी जल्दी आ जाइए। 5वें नंबर पर कुरान पाक की तिलावत करने वाली हानिया सुंदुस, तशरीफ ले आइए बेटा, जल्दी आ जाइए। 6वां और 7वां नंबर जिन्होंने हासिल किया है वो हैं हुरैन और ज़ियाना। इन दोनों लड़कियों ने सवाल और जवाब के अंदाज में इस्लामी मालूमात और सीरत के उन्वान से बहुत ही गहरी और अच्छी खासी मालूमात आप हज़रत के सामने पेश की है। 8वें नंबर पर है मुस्कान जावेद, जिन्होंने जो ग्रामर्स और कायदे का जो नूरानी कायदा हमारे यहाँ पढ़ाया जाता है कि कुरान के पढ़ने के कायदे क्या हैं, उनमें से कुछ कवायद को बड़े अच्छे अंदाज में पेश किया। नबे नंबर पर है मुस्तफ़ा सैफ़ी, जिन्होंने अपने प्रोग्राम को पेश किया मस्जिद में दाखिल होने की और बाहर निकलने की दुआ। और 10वें नंबर पर है मोहम्मद आइज़, जो इस प्रोग्राम का सबसे छोटा सबसे मासूम बच्चा था और उसने आप हज़रात के सामने सूरह फातिहा पेश की। मौलाना का कहना ये था कि ये इससे अच्छे भी लोगों ने प्रोग्राम पेश किए हैं, लेकिन इसकी उम्र के हिसाब से इसका नंबर इनमें बनता है। ये 10 बच्चे हैं। अब जो है इनामात के एतबार से हमारे यहाँ दीनियात का कोर्स पढ़ाया जाता है। दूसरी और तीसरी जमात हमारे यहाँ मुकम्मल कर चुके हैं बच्चे। उसमें भी जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड बच्चे आए हैं, उन बच्चों को भी इंशाअल्लाह खुसूसी इनाम से नवाजा जाएगा। अब हम इन सारे बच्चों को तरतीब से बुलाकर आपके सामने इनामात का ये सिलसिला ख़त्म करते हैं। मैं बेटा नाम लूँगा, ज़रा जल्दी जल्दी आप तशरीफ़ लाएँ ऊपर और अपना इनाम हासिल करके जाते जाएँ। बल्कि वक्त की बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ तंगी है कि इन बच्चों को फिर हम नाम हमने लिखे हुए हैं। तकरीबन 130 प्लस बच्चे हैं हमारे यहाँ। कितने बच्चे हैं? तो काफ़ी वक्त गुजर जाएगा, नमाज का वक्त तंग है, हर बच्चे और छोटे बच्चे आने में वक्त लगेगा। ये यहाँ आकर अगर इनामात हासिल करेंगे तो फिर नमाज जो है 5:30 पौने 6 बजे तक चली जाएगी। इसलिए इन बच्चों से भी हम माजरत। इंशाअल्लाह बेटा ये इनामात तो असल आपका यही है कि आपने अपने इलाके के बड़े बड़े उलमा के सामने और अपने महल्ले और अपने कॉलोनी के जो ज़िम्मेदार हजरात हैं और आवाम सारे लोग हैं, इनके सामने आपने जिस हिम्मत के साथ, जिस हौसले के साथ और जितनी क़ुव्वत के साथ में आपने प्रोग्राम पेश किया है, यही आपका हकीकी इनाम है। और इन हजरात का सुनना ये आपके लिए सनत है। अल्लाह ताला आप हजरात को खूब तरक्कियों से नवाजे। अब मैं हज़रत मौलाना याकूब साहब से गुजारिश करता हूँ कि मुख्तसर सी बात और उसके बाद दुआ फरमाकर जलसे का इख्तिताम फरमाएं।
جو ہمارے ٹاپ 10 پرفارمرس ہیں ان کے لیے میڈلز بھی تھے، لیکن ان کو میڈلز ہم نے نہیں دیے ہیں وقت کی تنگی کی بنا پر. ہم ان کے انعامات ان تک انشاءاللہ آپ کی طرف سے پہنچا دیں گے. اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد فقد قال اللہ تعالی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ باسم ربک الذی خلق. وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ او کما قال علیہ السلام. محترم علماء کرام اور معزز سامعین اور محترم خواتین اور عزیز طلباء و طالبات، یہ بہت اچھی نورانی محفل ہے. دل تو چاہتا تھا جس طرح بچوں نے شرکت کی میں بھی اس میں شرکت میں شریک ہو کر ان کا ساتھ دوں، لیکن میں انگلی کٹا کر شہیدوں میں نام لکھوا رہا ہوں بچوں کے ساتھ میں، کیونکہ موضوع بہت اچھا تھا اور محفل بہت اچھی نورانی تھی. دل چاہتا تھا کہ دل کھول کر کچھ بات کہی جائیں، لیکن وقت کا تقاضا ہے کہ وہ بات مختصر کیا بلکہ بات نہ کی جائے، کیونکہ ہم لوگوں کا مزاج نہیں ہے کہ دینی باتوں کو لمبی دیر تک سننے کا. ہمارا مزاج ہے گانوں کو سننے کا، قوالی کے سننے کا، ناچ گانوں میں محفلیں پوری رات بیٹھنے کا ہمارا مزاج بنا ہوا ہے، لیکن دینی شعور ہمارے اندر نہیں ہے. یہ ایک ہمارا مزاج بنا ہوا ہے. باہر کے الحمدللہ جو بچے نے آپ ابھی سماعت فرما رہے تھے، دعائیں پڑھی، کلمے پڑھے، قرات پڑھی اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کی، نعت نظم بھی کی. یہ بہت اہم چیز ہے، اس کو ہلکا نہ سمجھیں. یہاں بول کر کھڑا ہونا، آپ زندگی بھر ہو گئی نماز پڑھتے پڑھتے، آپ کو مصلی پر کھڑا کر دیا جائے تو الحمد پڑھنا بھول جائیں گے. لیکن یہ بچے آپ کے سامنے کھڑے ہو کر جتنا ماں ترجمے کے جتنے حضرات کو آپ دعائیں یاد ہوئی، بچوں نے سنائی، ہم آپ سے پوچھا بھی کسی کو کھڑا کر کے کہ فلاں دعا کا ترجمہ بتائیے، تو شاید ہم نہیں بتا پائیں گے. معلوم یہ ہونا چاہیے کہ ہم جو دعا پڑھ رہے ہیں اس کے معنی کیا ہیں، یہ تو ہمیں پتہ چلے تاکہ ہم اللہ کے سامنے کیا کر رہے ہیں. بہرحال کے کیونکہ اس وقت ہماری مائیں بہنیں بھی موجود ہیں، ماں بہنوں کے تعلق سے میری ایک درخواست ہے کہ آپ اپنے آپ کو ہلکا نہ سمجھیں. آپ کا مرتبہ اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا رکھا ہے. آپ ماؤں کا جو کردار ہے وہ آپ دیکھیں گے، تاریخ اٹھا کر پچھلے اوراق کے اندر جائیں گے، تاریخ اٹھا کر دیکھیں گے تو نبیوں کو جنم دینے والی، نبیوں کی پرورش کرنے والی، اولیاء کرام کو جنم دینے والی، اولیاء کرام کی پرورش کرنے والی، علماء کی، یعنی جتنے بھی اللہ والے گزرے ہیں سب ماں کی گود کے اندر پل کر اور یہ انہوں نے مقام حاصل کیا ہے. آپ کا مرتبہ تھا وہ مرتبہ ہے، اور سب سے پہلا مکتب جو ہے وہ ماں کی گود ہی ہے. تو آپ اپنے آپ کو سمجھیں، ہلکا نہ سمجھیں. آپ اپنے مرتبے کو پہچانتے ہوئے اسلامی کردار کو اپنائیں. آپ اسلام کی طرف سے یہ نہ سمجھیں کہ ہمیں اسلام نے بہت ایک گہرے کے اندر بند کر دیا. ہرگز نہیں. یہ ہماری اسلام پر نظر نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے دلوں کے اندر یہ آتا ہے کہ ہمیں اسلام نے قید کر دیا. اسلام نے قید نہیں کیا، قید تھی تو کیسے چھڑایا اسلام. اس موضوع پر انشاءاللہ کسی وقت خواتین سے متعلق بہت بڑی ایک معلومات ہے جو ان تک پہنچنا بھی ضروری ہے. بہرحال کیونکہ تعلیم کا تعلق ہے، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے پڑھنے کا حکم فرمایا ہے، اور نبی پاک علیہ السلام نے بھی جو ارشاد فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. تو قرآن کی تعلیم اسے ہلکا نہ سمجھیں. جیسا مولانا ارشد صاحب نے فرمایا کہ ہم دنیا کی تعلیم کے لیے تو ہم سارے جتن کرتے ہیں، دینی تعلیم کے لیے نہیں کرتے. یہ ہماری بہت بڑی کوتاہی ہے. یہ بھی ایک طویل موضوع ہے. بہرحال میں ایک ضمن سے اتنی بات کہہ کر بات ختم کر رہا ہوں کہ جس طرح آپ اپنے بچوں کو دینی تعلیم یہاں دلا رہے ہیں، میری درخواست ہے مسجد کے ذمہ داران سے بھی، محلے کے لوگوں سے بھی اور محترم ناظم صاحب سے بھی کہ وہ اس کے ساتھ ساتھ اگر دیگر علوم کا بھی ساتھ رکھ لیں تو بہت اچھا ہے. اگر کسی کے دل میں یہ خیال پیدا ہوتا ہو تو سن لیجئے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان عربی زبان تھی، لیکن ساری دنیا کی زبانوں کا تعلق تھا. ہر زبان مسجد نبوی سے پڑھائی جاتی تھی.
किसी जुबान का इकरार नहीं। बाज जोहला इस पर एतराज़ करते हैं। एक जगह जाने का हुआ, अरे साहब मस्जिद के अंदर कुरान के अलावा दूसरी तालीम क्यों नहीं तालीम? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत उठाकर देखी, जब खुतूत लिखते थे, लिखवाते थे, पढ़ते थे, पढ़कर सुनाते थे या भेजते थे, उसका तर्जुमा कराते थे। बाद साहबा किराम से हुक्म फरमाया कि जुबान कौन कितने दिन में सीख लेगा? बाद साहबा ने अल्लाह के रसूल 15 दिन में, और 15 दिन में जुबान सीख कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया, उनके खुतूत लिखे और खुतूत भेजे गए। अगर ये ममनू होता तो फिर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा तुम समझदार हो जो दीगर उलूम का इनकार करते हैं। दुनिया की तालीम, इससे इनकार नहीं कि आज की ज़रूरत की चीज़ है, दुनिया की तालीम भी दिलाएं, लेकिन उससे अहम अव्वलियत है हमारी दीनी तालीम का मरकज़ बनाकर बच्चों को दीनी तालीम से आशना करना, ताकि ये ज़िंदगी तो वक्ती है, आज छूट जाएगी, कल अल्लाह के यहाँ क्या मुँह दिखाएंगे? कल अल्लाह के यहाँ किसी ज़ुबान का एतबार नहीं होगा, दीनी तालीम के बारे में बात पुरस होगी। इसलिए कहा तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम। बाहर के अल्लाह ताला हम सबको इल्म नाफ़िअ अता फरमाए। इन बच्चों ने पढ़ा, बड़ी खुशी, बड़ी मसरत हुई। अपने बच्चों को ज़रूर पहुँचाएँ और एहतमाम के साथ वक्त पर पहुँचाएँ। जिनके बच्चे नहीं आते हैं उनको भी चाहिए। देखिए, आप घर में ट्यूशन पढ़वाते होंगे, बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक जो माहौल मिलता है ना, माहौल की पढ़ाई का एक अलग असर होता है। लिहाजा बच्चों के साथ बैठकर ये ना समझें मैं अमीर हूँ, गरीब बच्चों के साथ कैसे बैठें, ये भी हमारा एक धोखा है। ये शैतान की तरफ से एक मक्र है जो इस तरह का दिल में खलजान पैदा करता है। इन बच्चों के साथ बिठाकर अपने बच्चों की तालीम तरबियत ये ज़रूर कराएं। अल्लाह ताला हम सबको इल्म नाफ़िअ अता फरमाए। जो कुछ कहा गया सुना गया उस पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क्योंकि कायद साहब का बताई गया मज़ीद कहने की ज़रूरत नहीं, उनकी आज़ाद की वजह से उनकी आज़मा हाजिर रही। इंशाअल्लाह आइंदा कभी वो भी तशरीफ़ लाएंगे। जो आपके सामने मैंने कहा था, असल में देखिए बच्चों तो बच्चे हैं, बच्चों की तरफ से ये मुतालबा है कि हमें प्रोग्राम स्टेज पे ही चाहिए। तो मैं मौलाना के हाथों इंशाल्लाह सभी बच्चों को तरतीब से बुलाकर यहाँ इनाम तकसीम करवाते हैं इंशाल्लाह। सबसे पहले वो बच्चे आएंगे जिन्होंने इस प्रोग्राम में इनाम पेश किया है, और इसमें वो टॉप टेनर्स भी हैं जिनका नाम पहले मैंने जिक्र किया, उनके लिए मेडल रखे हुए हैं, उनको मेडल दिए जाएंगे। और आदिल भाई और इमरान भाई की तरफ से हर बच्चे को जिन्होंने प्रोग्राम पेश किया है 100 रुपये का इनाम है। अब्दुल रहमान भाई की तरफ से 2000 रुपये का मजमूई इनाम सभी के लिए है। नहीं अभी नहीं रहा। और किसी का भूल तो नहीं रहा मैं इनाम जिन्होंने मजमूई सबको दिया हो? पहले ऐलान हो चुका हनीफ भाई की तरफ से, आरटी वालों की तरफ से। रहमान भाई का ऐलान हो गया, रहमान भाई की तरफ से 2000 मजमूई सभी बच्चों के लिए। अब हम नाम पेश करते हैं बच्चों के। बेटा जल्दी जल्दी आइए आप, है ना। सबसे पहले आइए जैद फिरोज, जल्दी आइए बेटा। मैं सबके नाम इकट्ठे दे दे रहा हूँ, हज़रात उलमा खड़े हो जाएं अपने हाथों से बच्चों। जैद फिरोज आइए बेटा जल्दी। इसको पीछे करो। नहीं मिसबा रशीद, समायरा इमरान, फिरदौस शकील। बेटा यहाँ से ले लो, सबका एक जैसा है, नाम लिखे हुए सब पर दे दीजिए। सबके इनामात पर बेटा नाम लिखे हुए हैं, उन्हीं के नाम ले रहा हूँ, सबको दीजिए लिफाफे। मूसा अजान, आयशा नासिर, आयत इमरान, आइज़ आमिर, हुरैन अजीज़, तैयबा इदरीस, अयान अबरार, अमायरा समर, सुहेब, हिशाम अफ़ान। बेटा आराम से एक दूसरे का ख्याल रखती हुआ आ जाइए, शाबाश। लिफाफे सबको दीजिए। जैद सुहेल, आयज़ा, साद जावेद, सबाहत, मुस्कान जावेद। आ जाइए बेटा, शाबाश। संभल कर उतरना बेटा, संभल कर उतरना, कूदो नहीं, कूदो नहीं, उधर से जाओ, उतर कर आना। सबाहत,
ماہرہ یاسین، مسکان جاوید، راحمین، اتبان، احمد، ہانیہ سندوس، حورین زیانہ، علمہ ماہرہ، زید زویان، ارسلان ریحان حسین۔ بیٹا جن کا نام لیا جا رہا ہے بس وہی آئیں، ماشاءاللہ۔ ارسلان ریحان حسین، مصطفیٰ سیفی، ارشان انس ابرار، شمع پروین، انس امجد، عالیہ منتہا، تقی افضل، راہم، رائمہ فاطمہ، مریم عنایہ، نصرہ سہیل۔ یہ تقریباً 45 بچے ہیں جنہوں نے آپ حضرات کے سامنے پروگرام کو پیش کیا ہے، اور باقی جو بچے ہیں تیاریاں سب نے کی تھیں، لیکن چونکہ سب کا پروگرام یہاں سے نہیں کر سکتے تو ہم نے ایک ہفتے پہلے ان کا سلیکشن رکھا تھا۔ اس سلیکشن میں جو بچے منتخب ہوئے ہیں ان بچوں کو پروگرام پیش کرنے دیا ہے، اور جو منتخب نہیں ہوئے ہیں پروگرام انہوں نے بھی تیار کیا تھا، لیکن ان کے مقابلے میں کچھ ان میں کمی تھی جس کی وجہ سے ان کے نام کو یہاں منتخب نہیں کیا گیا۔ انعامات تقسیم ہونے کے بعد فوراً اذان ہوگی، اور اذان کے فوراً جو ہے 5 منٹ میں مستورات نکل جائیں گی، اور اس کے 5 منٹ کے بعد نماز ہوگی انشاءاللہ۔ میں اعلان کروں گا ابھی نماز کے صحیح وقت کا۔ جو بچے باقی ہیں ان کے نام میں لیتا ہوں۔ رابعہ فاطمہ، شاہویز ذاکر، طاہا طاہر، طلحہ طاہر، سعود جاوید، صفیہ سہیل، حمزہ شمیم، ہیرا عزیز، زوہان راجہ بابو، امان رضوان، حمیرہ سعدیہ، عبداللہ ہارون، عائشہ ذکیہ ناصر، عباد وسیم۔ نام پکارنے کا بیٹا انتظار مت کریے، آپ آتے جائیے۔ زوہان مبین، عادل زینت، ارمان ماہرہ، الفیہ فیروز، ارسلان ایان آرزو، زید اسحاق، اعجاز مدبر، فضا جاوید، صالحہ صدام، ریحان شیخ عمر، نائرہ شکیل، سنم شیخو، عبدالصمد سلیم، اقرا شاہد، عالیہ عمران، الفیض، سید سعد علی، سمائرہ حارث، عبدالرحمن عبدالرزیم، فائزہ انیس فائزہ لہیب، یوسف محبوب، زید اشتیاق، احد اشتیاق، فیض سہیل، ریان سالار، فرزان عالمہ، معاذ انشا، رضا سیف الازمان، ابراہیم عارف، اذان ارشینہ، اسد احمد، انظار احمد، خضر فیضان، اذہان علی، التمش القمہ، صابر فیاض، ابوذر ماہرہ، نازیہ ارمان، اذان عمیر، علینا اشرف، عارف عرفان،
समायरा अयूब, शाहनवाज, ज़ैनब अदनान, इबाद इरशाद अली, अरहान शाहिद, शमसा फारूक, ज़ैद ज़ैनुल ज़नायरा, सफ़िया फ़हीम, अरसलान इमरान, मायरा लाल मियाँ, अलीज़ा, इज़हान, हसनैन अतीक, जवाद दानिश। मुख्तसर दुआ होगी 2 मिनट की और उसके बाद नमाज का मैं ऐलान करता हूँ इंशाअल्लाह। दरूद शरीफ पढ़ ले भाई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व नबियना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना व नबियना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। ए अल्लाह, इन बच्चों को इल्म नाफ़िअ अता फरमा। ए अल्लाह, इसका इंतज़ाम करने वालों की ज़िंदगियों में बरकत अता फरमा, इनके रोज़गार में तरक्कियात अता फरमा। ए अल्लाह, इनके कारोबार में तरक्कियात अता फरमा, इन्हें हलाल रोज़ी अता फरमा। ए अल्लाह, नेक कामों में खर्च करने की तौफ़ीक़ नसीब फरमा। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मसूरात का जो रास्ता है पर्दे के पीछे से, मस्तूरात का जो रास्ता है वहाँ से मर्द हज़रात हट जाएं और मस्तूरात अपने अपने जो है अपने रास्ते से निकल जाएं आराम से। हज़रत मौलाना मुफ्ती राशिद साहब को, मुफ्ती राशिद साहब तशरीफ लाएं। हाफिज़ निज़ाम साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो हमारे मस्जिद के जो मुअज़्ज़िन हैं जो हमारे साथ पढ़ाते हैं उनका इस्तेक़बाल करें। और हाफिज़ निज़ाम साहब से गुजारिश है कि हज़रत मौलाना अब्दुर्रहमान साहब जिन्होंने निज़ामत की खिदमत अंजाम दी है उनका इस्तेक़बाल करना। हम तमाम मेहमानों का बुहे तहे दिल से शुक्रगुज़ार हैं और तमाम मुआविलीन जिन्होंने इन बच्चों की हौसला अफजाई के लिए, मुझे मालूम है कि वो लोग कौन हैं, जिन्होंने इस जलसे को कामयाब बनाने के लिए और इस महफिल को सजाने के लिए हमारे इस मदरसे का ताउन किया है। अल्लाह ताला आप हज़रात के इस ताउन को जानता है और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस ताउन को कबूल फरमाए और अल्लाह ताला आपके जान माल में, इज़्ज़त में, आबरू में और हर चीज़ में खूब तरक्की और बरकत अता फरमाए। भाई 5:05 पर इंशाअल्लाह नमाज होगी जमात से। आप हज़रात यहीं बैठे रहें, जब अज़ान मुकम्मल होगी फिर मस्जिद में जाएं आप हज़रात, जब तक मस्तूरात निकल जाएं। मैं हमारे मर्द हज़रात से गुजारिश करता हूँ थोड़ा एक तरफ हो जाएं तो मस्तूरात यहाँ से भी निकल जाएंगी, बीच में से जल्दी निकल जाएंगी।